बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। जो लोग नए मेरे चैनल पे आए हैं, जिन्होंने सब्सक्राइब किया है और जिन्होंने एतमाद किया है, उनका शुक्रिया। और जो लोग भी वक्त निकाल के मेरी वीडियो देखते हैं और उसे सब्सक्राइब भी करते हैं और साथ कमेंट वगैरह भी करते हैं, लाइक भी करते हैं, तो उनका तो बेइंतहा शुक्रिया। और हमारी वीडियो जो होती है वो दो होती हैं दिन में, एक सुबह 11 बजे और एक रात को 9 साढ़े 9 बजे के करीब आती है। और इन दोनों में हमने तीन पार्ट किए हुए हैं। एक हमने फ़िज़िकल गोल्ड के बारे में बात करनी होती है, दूसरे हमने बात करनी होती है ट्रेडिंग के बारे में, ट्रेडिंग कैसे की जाए। इंट्राडे ट्रेडिंग हमारा मौजू होता है और हम सिर्फ नैस्डैक, ऑयल, गोल्ड और आजकल मैं थोड़ा सा सिल्वर भी और कुछ मनी पेयर्स भी डिस्कस कर रहा हूँ। लेकिन मेन जो हमारा होता है वो नैस्डैक, ऑयल और गोल्ड में हम ट्रेडिंग की बात किया करते हैं। फंडामेंटल न्यूज़ होती हैं, उनके बारे में भी कुछ बात की जाती है और फिर इम्पॉर्टेंट करेंसी रेट्स की भी बात की जाती है। अब हम शुरू करते हैं पाकिस्तान की मईशत से। एक्चुअली मईशत से मुराद गोल्ड जो फंडामेंट जो आपने फ़िज़िकल लिया हुआ है उसके बारे में बात करते हैं। तो गोल्ड जो इंटरनेशनल मार्केट में वो $1826 पर आउंस है और पाकिस्तान में इसका रेट जो है पर तोला पीस का वो 1,92,180 है बाइंग का और 1,93,680 है सेलिंग का। 1,92,180 और 1,93,680। और फिर जो रवे का रेट है वो 1,90,175 रुपये बाइंग और 1,91,675 रुपये सेलिंग। ये रेट्स हैं पाकिस्तान में। सोना बहुत बुरी तरह गिर गया है, बहुत ज़्यादा तेज़ी से गिरा है। बड़े बड़ों के होश उड़ गए हैं। जो बड़े बड़े डीलर हैं उनको भी बेइंतहा नुकसान हो रहा है। कोई एक ऐसा भी नहीं है जो ना बचा हो इस नुकसान से। लेकिन ये सब कुछ एक मिरेकल के तौर पे हुआ, एक मौजज़े के तौर पे हुआ जब फ़ौज ने इंटरवेंशन की और वो जो थी वो उसने मनी जो चेंजर्स हैं और मनी लॉन्ड्रर्स हैं और दूसरे तीसरे ऐसे लोगों को पर गिरफ्त की जिन्होंने डॉलर का रेट मसनूई तौर पे बेइंतहा बढ़वा दिया था। तो इसके अब जो इसके नतीजे में आपका डॉलर बहुत नीचे आया और फिर गोल्ड पे बेइंतहा जो नेगेटिव असर पड़ा और गोल्ड भी बहुत नीचे आया। और गोल्ड की जो माफिया थी वो भी जो थी वो थोड़ी सी डर गई और उसने भी गोल्ड को जो है वो नीचे आना ही दिया। आना तो पड़ता ही लाजमी तौर पे। अभी क्या हालात हैं और क्या कर लेना चाहिए? तो मेरे ख्याल में यार देखें, गोल्ड गोल्ड है और गोल्ड को किसी भी जगह पे आप ख़रीद सकते हैं। लेकिन जिन्होंने इन्वेस्टमेंट के लिए लेना है, पहली बात तो ये है कि यार इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है इन्वेस्टर्स, ठीक है। और इन्वेस्टर्स जो होता है वो ज़रा पक्के दिल का होता है। नुकसान फ़ायदा हर कारोबार में होता है, लेकिन हमारे यहाँ पे जो नए एकदम एक दिन के अंदर इन्वेस्टर्स पैदा होते हैं और दूसरे दिन ही मर चुके होते हैं, तो ऐसा इस तरह के इन्वेस्टर्स जो हैं वो गोल्ड में ना करें तो बेहतर है। गोल्ड तो बड़ा वॉलेटाइल किस्म की मेटल है और वो ऊपर नीचे बड़ी तेज़ी से हो सकता होता है और इस पर बेइंतहा चीज़ें इफ़ेक्ट करती हैं। लिहाजा कोई एक चीज़ के ऊपर डिपेंड करके आप ले लें तो गोल्ड नुकसान भी दे सकता होता है। इसलिए इस चीज़ को ज़रा जहन में रखिएगा। तो जो गोल्ड लेना चाहता है वो यहाँ पर ले सकता है, लेकिन अगर थोड़ा सा और वेट कर ले तो ज़्यादा बेहतर होगा। और जिन्होंने बेचना है तो भाई वो तो नुकसान में ही बेच रहे होंगे। तो मैं तो नुकसान में नहीं हूँ, मेरी वीडियो का मकसद भी आपके नुकसान में नहीं है। नुकसान में ना बेचिए, थोड़ा होल्ड कर लीजिए। आपने इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से लिया है तो होल्डिंग पावर तो आपके अंदर होनी चाहिए ही थी। अब हम आते हैं एक और बात पर जो कि बड़ी अलार्मिंग है। बैंक्स ने यानी कि स्टेट बैंक के डिप्टी गवर्नर ने शायद ये बात कही है कि 5 लाख से ज़्यादा का जो अकाउंट्स हैं वो ख़त्म हो सकते हैं, मुंजमद हो सकते हैं अगर बैंक्स डिफ़ॉल्ट करते हैं। ये बड़ी खौफनाक बात कर दी। इससे बहुत ज़्यादा मईशत पे नेगेटिव असर पड़ेगा। आप देखेंगे कुछ ही दिनों के अंदर क्या होता है। ये चीज़ें जो हैं वो पाकिस्तानियों को, वैसे ही डरे हुए सहमे हुए लोग हैं, और ज़्यादा
انہوں نے ڈرا کر رکھ دیا ہے اور بڑی ہی تکلیف دہ بات انہوں نے کر دی ہے. تو اس لیے اس میں اتنا اس کو تھوڑا سا تفصیلاً دیکھیے گا، اس کے بعد کوئی ایکشن لیجیے گا. مجھے تو بہت سارے لوگوں نے فون کیا کہ یار یہ ہونے والا ہے تو ہم کیا کریں. تو میں نے کہا یار اس خبر کی ذرا تھوڑی سی اس بات کو تھوڑا سا ڈیپلی پہلے چیک کر لو. یہ نہ ہو کہ ایسے ہی یہ جو ہے وہ ہم اور کوئی خوفناک اپنے ملک کی معیشت کے ساتھ کھیل جائیں. تو یہ بینک سے پیسے لوگ وڈرال کرا لیں تو جو نہیں بھی ڈیفالٹ ہونا تو وہ ہو جائے. تو یہ چیزیں ذرا ٹھیک نہیں ہوتی. اب ہم آتے ہیں ٹریڈنگ کی طرف. تو نیسڈیک 14,776 پہ چل رہا ہے اور میں اسے سمجھتا ہوں کہ اس سے ہمیں کدھر دیکھنا ہے، صرف اور صرف سیلنگ کی طرف دیکھنا ہے. تھوڑا سا رسک نہیں لینا کہ آپ بائنگ کی طرف دیکھیں. بہت سارے ریٹیلرز جو ہیں وہ بائنگ کی طرف بیٹھیں گے. 14,850 جو ہے وہ میں آپ کو لیول دے رہا ہوں. اگر 14,800 اور 850 کے درمیان کسی جگہ آپ لے سکتے ہیں تو لے لیجئے گا، اور یہ میرا خیال ہے ایک بیٹر آپشن ہوگا اس کو سیلنگ میں ہی دیکھنا. اب ہم آتے ہیں آئل کی طرف. تو آئل 84.57 پہ اس وقت چل رہا ہے اور یہ 88 تک بھی جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، ذہن میں رکھیے گا کہ یہ 88 تک بھی جا سکتا ہے. لیکن میں اسے بائنگ میں جو ہے وہ تھوڑا سا ڈر خوف کے ساتھ ہی کہوں گا آپ اسے بڑا دیکھ بھال کر بائنگ کی طرف لیں. لیکن 88 کے قریب جب یہ آئے تو آپ اسے آرام سے بالکل کمفرٹیبلی آپ اسے سیلنگ کی طرف دیکھ لیں اور سیلنگ لے لیجئے. اچھا، اس کے بعد ہم آتے ہیں گولڈ پر، جو کہ آپ کا اچھا ایک بات اور ہے. دیکھیں گولڈ میں کل 2-3 دن سے ٹریڈ نہیں ملی. ٹھیک ہے، میں نے تو کہا نہیں، مطلب نہیں ہو سکی جو ہم نے لیولز دیے. تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جو ٹریڈر ہوتا ہے اس کے پاس 4-5 آپشنز ہونے چاہیے یار. اگر ایک میں ٹریڈ اس کی نہیں بن رہی تو زبردستی ہے کہ اس میں ٹریڈ لی جائے، کوئی اور آپشن میں ٹریڈ کر لی جائے تو وہ سب سے زیادہ بہتر ہے. تو 1826 پہ اس وقت مارکیٹ چل رہی ہے اور جو ہمارا بائنگ لیول ہے وہ ہے 1812 اور جو سیلنگ لیول ہے وہ 1840. یعنی 1812 کے قریب اس کا یعنی کہ سپورٹ ہے اور وہاں پر ہم کوشش کریں گے کہ اسے بائنگ میں لے لیں. اور 1840 اس کی جو ریزسٹنس ہے اس جگہ پہ جا کر ہم اسے سیلنگ میں دیکھیں گے. پھر سلور جو ہے وہ 21.18 پر ہے، اس کو بھی ہم صرف سیلنگ میں دیکھیں گے. اگر کسی نے سیلنگ میں لیا ہوا ہے تو دیٹس بیٹر. 19 تک یہ جا سکتا ہے، $19 تک یہ مارکیٹ جا سکتی ہے. لہٰذا اس میں کوئی ابھی تو مجھے تو نہیں شک و شبہ، لیکن مارکیٹ ہے دیکھیں اوپر نیچے تو ہوتی ہی ہے. بہرحال یہ سیلنگ کی طرف اس کو دیکھا جا سکتا ہے. یورو USD جو ہے وہ 1.0523 پہ چل رہا ہے. GBP USD 1.2155 پہ چل رہا ہے. یہ نیچے بھی آ سکتا ہے یہاں سے، لیکن میں منی پیئرس کو اتنا زیادہ مجھ سے اس پر ابھی ریسرچ نہیں ہو رہی، لہٰذا میں اس کا صرف آپ کو ریٹ بتا رہا ہوں. اور جہاں پہ کچھ چیز مجھے کچھ سمجھ میں آتی ہے تو وہ میں بتا دیتا ہوں. وہ بھی میں نے جو ایکسپرٹس ہیں ان سے سنی ہوتی ہے اور ان کی بات آپ تک پہنچا دیتا ہوں. JPY USD 148.46 پہ ہے. ادھر بھی میرا خیال ہے کہ سیلنگ کا رجحان رہے گا. اب ہم آتے ہیں فنڈامنٹل نیوز کی طرف، جو کہ آج ہیں، امپورٹنٹ ہیں. اور امپورٹنٹ اس لیے ہیں کہ اس کا اثر مارکیٹ پہ پڑتا ہے اور مارکیٹ جو ہے وہ اوپر نیچے تیزی سے ہو سکتی ہوتی ہے. تو نمبر 1 ہے یعنی کہ USA چیلنجر جاب کٹس ہے USA کا، اور یہ 4:30 پر ہے. اگر تو یہ کم ہو جاتا ہے تو ڈالر کے لیے یہ پازیٹیو ہو جاتا ہے، اور تو یہ اگر کمی کی طرف آتی ہے چیز تو یہ پازیٹیو ہو جائے گا. اور USA ان امپلائمنٹ کلیمز ہیں جو کہ 5:30 پر ہیں، اور اگر یہ بھی کم ہوتا ہے تو ڈالر کے لیے یہ پازیٹیو ہو جائے گا. یعنی کہ اگر یہ فور کاسٹ سے کم ہو جائے، ابھی یہ 204 جو ہے وہ 1000 ہے، اور اس کا جو فور کاسٹ ہے وہ 211,000 ہے، یعنی 2,11,000 اس کا فور کاسٹ ہے. اگر تو یہ اس سے کم آتا ہے
تو ڈالر کے لیے یہ پازیٹیو ہو جائے گا، اور جو اپنا گولڈ ہے اس کے لیے یہ نیگیٹو ہو جائے گا۔ اگر یہ زیادہ آ جاتا ہے فورکاسٹ سے، ٹھیک ہے، تو پھر یہ گولڈ جو ہے وہ نیچے جا سکتا ہے۔ اچھا، اب نہیں، اگر یہ زیادہ آ جاتا ہے تو پھر گولڈ اوپر جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ہم تیسری بات کرتے ہیں کہ یو ایس اے FOMC ممبر بار صاحب کی اسپیچ ہے 9:15 پر۔ تو یہ ہے آپ کا جو ٹریڈنگ کا پورا میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب ہم آتے ہیں اپنے امپورٹنٹ کرنسی ریٹس کی طرف۔ تو ڈالر 282 روپے میں بائنگ، 284 روپے 80 پیسے میں سیلنگ، پاؤنڈ 346 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 350 روپے میں سیلنگ، یورو 297 روپے میں بائنگ، 300 روپے میں سیلنگ، آسٹریلین ڈالر 180 روپے 20 پیسے میں بائنگ، 182 روپے میں سیلنگ، کینیڈین ڈالر 210 روپے میں بائنگ، 212 روپے میں سیلنگ، اور درہم 78 روپے 20 پیسے میں بائنگ اور 79 روپے میں سیلنگ، ریال 75 روپے 25 پیسے میں بائنگ، 76 روپے میں سیلنگ، قطری ریال 79 روپے 3 پیسے میں بائنگ اور 79 روپے 73 پیسے میں سیلنگ، عمانی ریال 748 روپے 35 پیسے میں بائنگ، 756 روپے 35 پیسے میں سیلنگ، بحرین دینار 766 روپے میں بائنگ، 774 روپے میں سیلنگ، چائنا ین 39 روپے 62 پیسے میں بائنگ اور 40 روپے 2 پیسے میں سیلنگ، کویتی دینار 931 روپے 36 پیسے میں بائنگ اور 940 روپے 36 پیسے میں سیلنگ، ملیشین رنگٹ 61 روپے 27 پیسے میں بائنگ اور 61 روپے 87 پیسے میں سیلنگ۔ یہ تھے آج کے ریٹس۔ انہی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو اسے لائک اور سبسکرائب ضرور کیا کریں، اور کچھ کامنٹس بھی دے دیا کریں۔ کچھ سمجھ میں آئے تو ضرور بات کر لیا کریں، اور جو کچھ سمجھ میں نہ آئے اس کی بھی بات کر لیا کریں، تنقید بھی کر دیا کریں، لیکن اس کے الفاظ ذرا اچھے چنا کریں۔ تنقید کرنے کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔